अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी नईमा जी, माइक अनम्यूट कीजिए जी। आज हम अपना इंशाल्लाह ताला बुक 2 का लेसन 3 स्टार्ट करेंगे। इसका पार्ट 1 है अलिफ, और इसमें हम आज जमा के औजान देखेंगे। जमा के औजान दो तरह से हैं, एक जमा किल्लत कहलाता है और एक जमा कसरत। तो अरबी लैंग्वेज आप जैसे जैसे पढ़ते जा रहे हैं आप लोग देख रहे हैं कि इसमें बहुत वेरिएशन है, और पहचान के लिए जैसे हमारी उर्दू जबान में इतनी सारी चीजें नहीं हैं जितनी के अरबी जबान के अंदर है। सबसे पहला फर्क जो हमने देखा था कि उर्दू में या इंग्लिश में हम बस वाहिद और जमा करते हैं, जबकि अरबी में हमने देखा कि वाहिद, मुसन्ना और जमा, तीन जो है वो तरीके आप कह लें या अदद को पहचानने के लिए इस्तेमाल होते हैं, और मुसन्ना का बिल्कुल एक डिफरेंट पैटर्न है। इसी तरह से जो जमा है उसके भी औजान मुख्तलिफ हैं। तो दो औजान तो हम जो कहते हैं जमा किल्लत और जमा कसरत। जमा किल्लत जो है उसमें उसके उसके वजन के ऊपर जब कोई जमा का सीगा आता है तो हम आराम से उसको ये समझ लेते हैं कि ये इसमें 3 से लेकर 10 तक की काउंटिंग हो सकती है। जैसे हम मुसन्ना के बाद हम कहते हैं ना 3 यानी 2 से ज्यादा होंगे तो जमा होंगे, तो अब इसमें 3 से लेकर 10 तक की जो काउंटिंग है उसको हम जमा किल्लत के अंदर लेते हैं। तो जब वो जमा किल्लत के वजन पे वो लफ्ज बोला जाता है तो हमें समझ आ जाती है कि इतने से लोगों का तस्करा किया जा रहा है। जो कसरत का वजन है वो बस 10 से ज्यादा जो होता है उसके ऊपर वो हम जब वो वजन इस्तेमाल करते हैं तो हम समझ जाते हैं कि 10 से ज्यादा लोगों के बारे में बात की जा रही है, इतने लोग इस काम को करने वाले या जो भी हम कहें वो इसके अंदर होते हैं। आज के सबक में तो हम सिर्फ सिंपल सा करेंगे, लेकिन अगला जो हमारी एक्सरसाइज होगी उसमें फिर हम इन औजान को इंशाल्लाह ताला डिस्कस भी करेंगे, क्योंकि हमारी एक्सरसाइज की जो प्रैक्टिस है वो जमा के औजान के ऊपर है। तो रेमा जी स्टार्ट करते हैं, लेसन का नाम पढ़िए। अद्दर्सु सालिसु, लेसन नंबर 3। ठीक है, आप मुझे बताएंगे कि ये कौन सा मुरक्कब है? मुरक्कब तौसीफी है सर। ठीक है, इसका पार्ट जो है वो पहला पार्ट है। तो अरबी में जो है वो हमजा, अलिफ बे जीम करके पार्ट्स के नाम होते हैं। तो ये पहला पार्ट है इसका। आप जी। यहाँ से स्टार्ट कीजिए, पहला जुमला पढ़िए। मन हाउलाइल फतियातु तव्वालु या अलियम। अच्छा, दोबारा पढ़िए जरा, कुछ आपने मन यहाँ हा पर स्पेलिंग गलती की है यहाँ पर। मन मन हाउलाइल फतियातु तव्वालु नहीं, फा की, जी, फा के नीचे जेर है ना। फितियातु फितियतुत, फितियातु फितियतुत। तव्वालु हम्म या अली। हम्म या अली। अच्छा, अब आप मुझे बताइए कि मन क्या है? मन मुब्तदा है सर। नहीं नहीं, अभी आपने सिर्फ पहचान करनी है चीजों की, ठीक है? जी जी। आपने तो मुझे बताना है कि मन को आप क्या पहचान रही हैं यहाँ पर। इसम, फेल, हर्फ, इसम है, इसम इस्तिफहाम मन। इसमें इस्तिफाम है। जी, पहले आपने सिर्फ ये बताना है। हा जी ठीक उलाई है। आपको क्या लग रहा ये जमा है, इशारा है है? जमा का। जमा का इशारा है। मुजक्कर है, मुन्नस है? मुजक्कर है। अच्छा, आपने बताना है। अभी आप कुछ भी नहीं देख रही हैं आगे क्या, अभी आप सिर्फ इसको बता रही हैं। तो ये मुजक्कर मुन्नस दोनों के लिए इस्तेमाल होता है जमा का इशारा, ठीक है? जी जी मुजक्कर आगे मोमिन जी। बताइए, आगे क्या लिखा हुआ है? फितियतु तव्वालु
नहीं, खाली फितिया। फितियत। जी। अब आप मुझे ये बताइए कि आप इसको जो है वो कैसे पहचानेंगी। मतलब हाउलाई फितियत, हम्म। सब नौजवान या तमाम नहीं नौजवान। नहीं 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 नहीं, तर्जुमा नहीं करना। आप मुझे जी। अल फितियातु को आप क्या बता रही हैं कि यहाँ इसम इशारा के बाद अगर मुअर्रफ बिलाम इसम आता है तो फिर वो क्या बन जाता है, मुशारन क्या अलैह। पहचान। मिशारुन अलैह। जी, आप अलिफ कैसे लाम। बताना है। जी। जी। अच्छा, अब इसके बाद आप ये देखिए, इसका सिर्फ इतने से का तर्जुमा कीजिए। सब नौजवान या तमाम नौजवान। हाँ ठीक है। अच्छा, अब आप मुझे ये बता दीजिए कि अल फितियतु मुअर्रफ बिल लाम के साथ है, इसके बाद आने वाला इसम भी अलिफ लाम के साथ है। तो जी। हम अब इसको क्या समझेंगे कि इसको हम क्या मुकाम देंगे। ये मुरक्कब तौसीफी है। ठीक है। और ये अत्तवालु किसकी सिफ्त है। अत्तवालु ये इनकी है, मतलब फितियत होगी। फितियतु की है। जी बिल्कुल बिल्कुल। अब यहाँ आप मुझे ये बताइए कि हाउला इत फितियतु तवालु, ये पूरा का पूरा जुमले में क्या बनेगा, क्या मुकाम होगा इसका। ये खबर बनेगा मन के अच्छा, लिए। नहीं देखिए, हमने पढ़ा था कि मन जो है इस्तिफामिया वो मुब्तदा और खबर जी। दोनों बनता है। मन जी। के जी। बाद अगर आपको कोई इसम मारफा नजर आ जाए तो फिर हम उस इसम मारफा को मुब्तदा बना देते हैं और मन को खबर बना देते हैं। जो मुरकबे जी। इशारी है ना, जी। मुरकबे जी। इशारी खबर नहीं बनता। ठीक है। तो अल फता इसका वाहिद है और फितियतु उसकी जमा। जमा जमा। है। ठीक है। अच्छा, अत्तवालु ये मैम ये जमा है, ये भी तवीलुन की। तवील उनकी जमा है। ठीक है, क्योंकि हमने ये पढ़ा था कि मरकब तौसीफी जो है वो चारों पहलू जो हैं इस्म के, उसमें मुताबिकत फुल है। इनकी कोऑर्डिनेशन होती है ना, फुल जी। कोऑर्डिनेशन होती है, एक जी। जैसे होते हैं। ठीक है, वाहिद है तो फिर सिफ्त भी वाहिद है, और अगर जमा है तो फिर सिफ्त भी जमा आती जमा। है। ठीक है। तो अब आपने यहाँ देखा कि ये अम, दोनों जो हैं वो उसकी हमें जमा की सूरतें नजर आ रही हैं। ठीक है। जी। अच्छा, अब आप इसका तर्जुमा क्या करेंगी। ये सब ये सब लंबे नौजवान कौन है। हाँ ठीक है। लंबे नौज और या अली को तो आपने ऐड ही नहीं किया बीच में। जी। या अली। जी या अली, ये निदम दादा हो गई या अली। ये सब हम्म। लंबे नौजवान कौन है। हाँ ठीक है। ए अली, जी। ये सब भी कह सकती हैं क्योंकि नौजवान हैं जब हम कहते हैं तो उससे हमें मालूम हो जाता है कि हम जमा का सीगा इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है। ठीक है, अब आप इसका जवाब दीजिए। हम तुल्लाबुन जुदुदुन। ठीक है, हम को क्या करेंगे हम। ये हम जमीर है जमा की। हम्म। और जो तुल्लाबुन है ये तालिबुन की जमा हो गई। तुल्लाबुन जुदुदुन। अच्छा, तो मुझे आप ये बताइए तुल्लाबुन की वाहिद बता दीजिए। तालिबुन। तालिबुन। ठीक है, और जुदुदुन आपको क्या लग ये रहा है, ये वाहिद ये है। भी जमा, ये भी जमा है जदीदुन की। तालिबुन जदीदुन। अच्छा, तो आप इसका तर्जुमा कैसे करेंगी, वो तालिबुन सिर्फ जदीदुन का।
वो सब नए नौजवान हैं, नए तालिब इल्म है, सॉरी, वो सब नए तालिब इल्म हैं। यहाँ लिख देते हैं क्योंकि वहां पे जगह नहीं है, तो ये इसका वाहिद है। ठीक है। जी जी। अच्छा, मुझे ये बताइए कि ये तुल्लाबुन आपको कौन सी जमा लग रही है? जमा सालिम है या जमा मुकस्सर है? ये जमा मुकस्सर है। जमा मुकस्सर है। और जुदुदुन? जो जदीद, ये भी मुकस्सर है इसका। जमा मुकस्सर है। अच्छा, इसके लिए ये जरूरी नहीं है कि अगर आपका मौसूफ जो है वो जमा मुकस्सर हो तो उसकी सिफ्त भी जमा मुकस्सर आनी चाहिए। जी ये लाजिम नहीं है। ठीक है। बस ये जी कि जी। जमा है तो जमा ही होगी। और फिर वो जो उसके उस लफ्ज के जिस कायदे के ऊपर वो आएगा, तो जो जमा किल्लत है वो भी चार तरह से आती है, उसके भी चार वजन है। ठीक है। और कसरत के काफी सारे वजन है। जी तो उसको हम इंशाल्लाह ताला जो है तफसील के साथ हम बाद में करेंगे। अभी सिर्फ हमने इतना सा ही इसको पहचानना है कि क्या लिखा हुआ है और ये कौन सी जमा है। ठीक है। अच्छा, जी सर। तो आप इसका तर्जुमा की मुझे पहले बताइए, मुब्तदा और खबर। ये हम मुब्तदा है और तुल्लाबुन जदीदुन इसकी खबर है। ठीक है, तर्जुमा कीजिए एक दफा फिर। वो नए तालिब इल्म है। वो नए तालिब इल्म है। नए तलबा भी हम कह सकते हैं ना? जी ठीक है, वो नए तुल्बा हैं। ठीक है, वो नए तुलबा हैं। तुल्बा हैं। ठीक है। जी ठीक है। ये एक सवाल और आप कर लीजिए, फिर हम किसी और। जी, अगला सवाल भी कीजिए। मिन आइना हम। मिन, मिन क्या है? मिन ये हरूफ जर है। ठीक है। आईना? आइना अस्मा इस्तिफाम हो गया। जी, हम अच्छा। जमीर है अब जमा की। जी। ठीक है। अच्छा, अब हमने ये पढ़ा था कि अस्मा इस्तिफाम हमेशा जुमले के शुरू में आते हैं। शुरू में आते हैं जी। ठीक है, वो मुब्तदा बने या खबर बने। लेकिन यहाँ हम ये देख रहे हैं कि हरफ जर पहले आ गया है। तो बस जी इसकी एक ये सूरत है कि हरफ जर चूंकि इसम से पहले आता है और उसका अपना इफेक्ट जो है वो इसम के ऊपर छोड़ता है। तो इसलिए यहाँ पर आपको कुछ अस्मा इस्तिफाम के साथ से पहले आपको हरफ जारा मिलेगा। ठीक है। और वो उसी का हिस्सा बन जाता है। तो अब यहाँ मिन आईना, इसको आप क्या कहेंगी? आईना को जी। आप क्या देंगी? इसके एराब बताएंगी? आईना के एराब क्या है? रात सब ये तो नहीं मेरे ध्यान रफा नसब जर क्या होगा? मिन हरफ जारा के बाद आ रहा है ना? में। ये मजरूर तो होगा। बस, ये हाँ, मजरूर। आपने आंखें बंद करके ना, कुछ भी जी जी। हरकत लगी हो, आपने कहना है ये मजरूर है। हाँ जी, हर जर के बाद आ रहा है तो मजरूर। हाँ, ठीक है ना? क्योंकि जी अस्मा इस्तफा मबनी है ना, अय्यू के सिवा सारे मबनी है, उनकी एराबी जी हालत तो बदलती नहीं है। ठीक है। तो जी। आपने कहना है कि महल्लन मजरूर है। महल मजरूर। ठीक है। महल हम कहते हैं उस जगह को, इस उस जगह पोजीशन को ना। ठीक है। जी जी। तो जी ठीक है। ये जगह जो थी मजरूर की थी। अब बज़ाहिर इसमें कोई हमें तब्दीली नजर नहीं आ रही है, तो हम कहेंगे कि ये यहाँ महल्लन, इसको हम मजरूर ही तस्वुर करेंगे। जी। ठीक है। तो फिर अब मुझे बताइए, आपसे मुब्तदा और खबर किससे बनाएंगे? मिन आइना, ये खबर मुकद्दम हो जाएगी और हम मुब्तदा मुअख्खर। हाँ, ठीक है, शाबाश। और क्या तर्जुमा करेंगे? वो सब कहाँ से हैं? अच्छा, अब ये हुम किसकी तरफ जा रहा है? ये तो लाबुन की तरफ जा रहा है। तो लाबुल जुदुदुन की तरफ जा रहा है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, इसका जवाब भी दे दीजिए। हम मिन अमरीका। हम्म। हम मुब्तदा और मिन ठीक है। अमरीका ये जार मजरूर हो गए। ठीक है। वो सब जार अमरीका मजरूर से। होकर, जार वो मजरूर होकर मुतल्लिक खबर। कायम मुकाम खबर, मुतल्लिक कायम नहीं करेंगे ना क्योंकि खबर नहीं है यहाँ पर। खबर नहीं है, ये कायम तो मुकाम खबर। खबर नहीं है, कायम अच्छा, मुकाम अब खबर। देखो, ऊपर आपने देखा कि मिन के बाद आईना जो है वो
محلن ہم نے اس کو مجرور تصور کیا. اب جی یہاں من کے بعد امریکہ آ رہا ہے. جی جی. تو امریکہ کو آپ کون سے اسما میں سے لیں گی, معرب یا مبنی؟ یہ بھی مبنی ہے. یہ مبنی ہے. ہم دہرا لیتے ہیں کہ جب کسی بھی اسم کے آخر میں ایسے الف آ رہا ہوتا ہے جس کے اوپر کوئی حرکت بھی نہیں ہوتی ہے, یا پھر چھوٹی یا, ٹھیک ہے, چھوٹی یا لکھی ہوئی ہوتی ہے اور اس کے اوپر آپ کو کبھی کھڑا زبر نظر آتا ہے, مطلب اس کے اوپر حرکت نہیں ہوتی ہے, نقطے نہیں ہوتے ہیں, تو ایسا جو اسم ہے اس کو پھر ہم کہتے ہیں یہ مبنی ہے, چونکہ وہ اپنی اعرابی حالت تبدیل نہیں کرتے, کسی بھی صورت میں نہیں کرتے. ٹھیک ہے. جی سر. تو یہاں ہم نے امریکہ کو بھی محلن مجرور تصور کر لیا, یہ امریکہ ہی رہے گا نصب جر اور رفع کی حالت میں بھی. ٹھیک ہے. جی. اچھا, تو ایک دفعہ ترجمہ کر دیجئے. وہ سب امریکہ سے ہیں یا امریکہ سے ہیں. ہاں ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر. اب ہم کسی اور کو کال کرتے ہیں. جزاک اللہ. بارک اللہ فیکی. ہم ایسے کریں اور آ جائیں ہمارے ساتھ. جی سمینا جی, مائک انمیوٹ کیجئے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ استاذہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سمینا جی, نظر آ رہا ہے؟ ٹھیک ہے. جی بالکل. اچھا چلیں, ہم نے یہ والا جملہ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, اوکے. چلیے ہم نے آج یہ اپنا لیسن جو ہے کمپلیٹ کرنا ہے, تو ہم تھوڑا سا سپیڈ اپنی تیز کرتے ہیں. جی پڑھیے. اہم زملاؤک. ٹھیک ہے, آ کیا ہے؟ حرف استفہام. ٹھیک ہے. ہم ہم ضمیر. رفع نصب جر. رفع. رفع. زملاؤ کا, اس کو آپ کیا سمجھ رہی ہیں, یہ کیا ہے؟ پہلے اس لفظ کو پہچانے, یہ کیا ہے؟ تو یہ زمیلی سے زملاؤک مرکب اضافی ہے. مرکب اضافی ہے. اچھا, زمیلی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اوکے. زمیلی تو خود مرکب اضافی ہو گیا. صحیح, زمیل سے ٹھیک ہوگا. ہے نا, یہ ہے زمیلن. زمیل. اوکے. زمیلن. ٹھیک ہے, اعراب لگانے میں بڑا ٹائم لگ جاتا ہے, اس لیے میں نے اس کو ہاں. ایسے ہی لکھا. ٹھیک ہے, زمیلن. زمیلن واحد ہے, مثنیٰ ہے یا جمع ہے, یہ بتائیے. زمیل واحد ہوگا. واحد ہے. زملاء اور زملاء اس کی جمع جمع ہوگا. ہے. ٹھیک ہے, اور کا ضمیر جو آ رہی ہے وہ مرکب اضافی کا مضاف الیہ ہے. جی مضاف الیہ ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اب آپ اس کا کیا ترجمہ کریں گی؟ تمہارے دوست, وہ تمہارے دوست ہیں, وہ سب کیا وہ تمہارے تمہارے دوست ہیں. اچھا, ذرا مجھے یہ بتائیے کہ آپ اس میں مبتدا اور خبر کس کو بنا رہی ہیں؟ ہم مبتدا ہوگا, زملاء کا خبر ہوگی مرکب ٹھیک ہے, اضافی. اور آ کیا ہے؟ شروع میں جو آ لکھا ہو. حرف استفہام, اس کا کوئی سٹیٹس نہیں. ویری گڈ. چلیے جواب دیجئے. نعم ہم زملائی. ٹھیک ہے. ہم زملائی مرکب اضافی ہوا. زملائی جس میں زملہ پلس یا متکلم. زملاء. اچھا, آپ اس کو خالی زملاء پہ نہیں چھوڑ دیں گی نا, آپ کہیں گی زملاء زملاء. پلس اوکے, یا زملاء متکلم. زملاء پلس یا متکلم. اور ہم مبتدا ہوگا, زملائی خبر ہوگی. ٹھیک ہے, کیا ترجمہ کریں گی اس کا؟ ہاں وہ سب میرے دوست ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, مزید بھی وہ اس کے بارے میں کوئی انفارمیشن دینے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ کیا ہے؟ ہم فی فصلی. ہم ٹھیک ہے. فی فصلی جار مجرور, فی حرف جارہ, فصلی مجرور اسم,
تو ہم مبتدا ہوگا فی فصلی متعلق قائم مقام خبر ہوگی جار اچھا مجرور ابھی میں قائم نے آپ کو ایک بات بتائی تھی، اس کو اب آپ یہاں اس کو آپ سمجھ لیں اچھی طرح سے. آپ کو میں نے کہا کہ جب نقطوں والی یا آتی ہے نا جی تو اس کو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہے. اوکے اس کی اعراب تبدیل ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے نا. اب یہاں پر جو یہ یا لکھی ہوئی ہے فصلی، ٹھیک ہے، یہ اب آپ مجھے بتائیے، یہ دیکھیں نا فصل یہ جماعت، مرکب اضافی ہوا. جی. تو اب دیکھیں نا فصل یہاں انہوں نے حرکت تو نہیں ڈالی ہوئی، یا کے اوپر ساکن کی حرکت نہیں ڈالی ہوئی، جی لیکن جی انہوں نے یا کے نیچے نقطے لگا دیے ہیں جی جس سے آپ اس کو آرام کے ساتھ پہچان سکتے ہیں کہ یہ یا متکلم کا اٹیچ ہوئی ہے یہاں پر. جی ٹھیک ہے، تو بالکل فی حرف جارہ، فی کی وجہ سے جو ہے وہ فصلوں سے فصلی ہو گیا لی، اور مجرور. جب یا متکلم لگ گیا تو وہ مزید اس کو ہم تھوڑا سا کھینچ کے ادا کریں گے. فی فصلی، جی فی میری فصلی. کلاس میں، جی ٹھیک ہے. وہ سب کیا ہاں جی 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 بولیے. وہ سب آپ کا میری سوال. کلاس میں ہیں. ہاں بالکل ٹھیک ہے، وہ سب میری کلاس میں ہے. اگلا جملہ بھی پڑھیے. اہم مجتہدون. حرف استفہام، ہم مجتہدون، ہم مبتدا، مجتہدون خبر. ٹھیک ہے، کیا وہ سب محنتی ہیں؟ ٹھیک ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیے مجتہدون یہ کون سی جمع ہے؟ جمع یہ مکسر، جمع جمع سالم. سالم، جمع سالم. جمع سالم. اور جمع سالم کا ایک ہی وزن ہے، جی ٹھیک ہے. اونا. اونا مذکر جو ہے وہ اونا کے ساتھ آتا ہے، مونس جو ہے وہ آت. الف اور لمبی تا کے ساتھ آتا ہے، آتن کے ساتھ آتا ہے، ٹھیک ہے. اچھا چلیں جواب بھی دے دیجئے. نعم ہم مجتہدون. ہاں ہم مجتہدون وہ سب محنتی ہیں. ہم مبتدا، مجتہدون خبر. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. ویاک جی ہم جزاک اللہ خیر. اور کو بھی کال کر لیتے ہیں. جی مجھے ملکہ نظر آئی تھی. جی جی ملکہ ریاض، آپ اپنا مائک انمیوٹ کیجئے. اس جی کے بعد میم. نبیلہ جو آپ کو کال کرتی. جی چلیں جی ملکہ جی پڑھیے پہلا جملہ. نعم ہم مجتہدون. وہ ہو گیا. آپ یہ والا پڑھیے، یہ پڑھیے. ما اسماؤہم. جی میم ما استفہامیہ ہے. ٹھیک ہے. اسماؤہم ہم یہ ہمارے پاس مرکب اضافی ہے. اچھا اس کو آپ ذرا کھول کے بتائیے. اسماء مضاف ہے اور ہم مضاف الیہ. ہاں بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. اچھا جب ہم لکھتے ہیں نا اسما، اسم کی جمع ہے نا جی اسما، ہم اس کو ایسے لکھتے ہیں، آ رہا ہے نظر؟ جی ٹھیک ہے. اچھا اب یہاں جو لکھا ہوا ہے اسما، تو وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ واؤ کے اوپر لکھا ہوا ہے، واؤ لکھا ہوا ہے ساتھ میں. اس کا مجھے آپ کچھ بتائیں گے یہ واؤ کیوں لکھا ہوا ہے یہاں پر؟ کیا یہ اسما میم اونا تھا؟ جی میم یہ اسماؤون تھا، جمع ہے نا. اچھا اچھا اس کا واحد کیا ہے؟ اسم. اسم ہے، ٹھیک ہے نا. تو جب واحد اس کا اسم ہے اور اسم کی جمع ہے اسماء، ایسے ہی ہے نا؟ جی اسماء، ٹھیک ہے. تو یہ اب مقصر یہاں ہے. پر ہاں یہ جمع مکسر ہے، مقصر ہے. لیکن اچھا واؤ یہاں پر اب کیوں لکھا ہوا ہے؟ کیونکہ جب ہم نے حمزہ کو درمیان میں ہم لکھتے ہیں تو پھر اس کو ٹھہرنے کے لیے، وہاں پر بیٹھنے کے لیے ایک کرسی چاہیے ہوتی ہے،
جی ٹھیک ہے. تو جی اگر رفع ہوتی ہے, حمزہ کے اوپر رفع, حالت رفع ہو, پیش ہو, تو ہم اس کو واو کی کرسی دے دیتے ہیں, اور اگر زیر اور ہو تو پھر ہم یا کی یا کرسی کی دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اور زبر ہو تو الف کی کرسی دے دیتے ہیں. تو یہاں پر اسماؤہم میں انہوں نے اس کو واو کی کرسی دے دی ہے. کہیں ہو سکتا ہے آپ کو بغیر کرسی کے یہ اسماؤہم لکھا ہوا نظر آئے, تو وہ بھی ٹھیک ہوگا. تو یہ اسماؤ جمع مکسر ہے اور اپنی اوریجنل حالت میں ہی موجود ہے. ٹھیک ہے. جی. اچھا, یہاں آپ مجھے بتائیے کہ مبتدا اور خبر کسے بنائیں گی؟ جی میم, ما مبتدا ہے, اسماؤہم خبر ہے. اچھا, کیونکہ ماں دونوں طرح آ جاتا ہے, تو اسماؤہم کو یہاں پر ہم بنائیں گے مبتدا اور ماں کو ہم بنائیں گے خبر. ٹھیک ہے. جی اب میم آپ اس کا سمجھ نہیں ترجمہ, کیسے. اسماؤہم مرکب اضافی آ رہا ہے. ٹھیک ہے. جی تو یہاں اس کو ہم مبتدا بنائیں گے اور ماں کو ہم خبر بنائیں گے. میم اگر ماں کے بعد کوئی معرفہ اسم ہوتا تو پھر ماں جو ہے وہ خبر بننا تھا. جی خبر بالکل, بنتا آپ کا سوال بہت اچھا ہے. جو مضاف ہے نا, جو مضاف ہے وہ معرفہ ہی ہوتا ہے, لیکن اس کے ساتھ ال نہیں لگتا, اس کی اعراب ہلکی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, جی اس کی اعراب ہلکی ہو جاتی ہے, تو ہم اس کو پہچان لیتے ہیں کہ یہ مضاف معرفہ ہے. اس وجہ سے ہم نے یہاں اچھا, جب ہم آگے پڑھیں گے نا پھر آپ کو تھوڑا سا اس کا بھی فرق پتہ چلے گا کہ ہم اس کو کس وقت مضاف کو ہم معرفہ یا نکرہ دونوں میں پہچان کر سکتے ہیں. اس کو ہم آگے جا کے اسٹڈی کریں گے. لیکن اس وقت جو سمپل ہم نے پڑھا ہے مرکب اضافی کو, کہ مضاف آپ کا ہلکا ہوتا ہے, اور ہلکا کس وقت ہوتا ہے؟ جب اس کے اوپر ال داخل ہو جاتا ہے. کوئی بھی جی اسم ہلکا کس وقت ہوتا ہے؟ اوریجنل تو وہ نکرہ ہوتا ہے, جب اس کے اوپر ال داخل ہو جاتا ہے تو اس کی اعراب ہلکی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں جی مضاف کے اوپر ال داخل نہیں کرتے ہیں بظاہر, اور ہم اس کی اعراب کو ہلکا کر دیتے ہیں, تو ہم پہچان جاتے ہیں کہ یہ مضاف ہے. کیونکہ اگر ہم اس کے اوپر ال داخل کر دیں تو پھر آپ مرکب اضافی کے مضاف کو اور مرکب توصیفی کے موصوف میں فرق نہیں کر سکتے کہ یہ کون سا مرکب ہے. جی سمجھ ٹھیک رہی ہے. ہیں؟ ٹھیک ہے جی جی. تو یہاں اس وجہ سے ہم نے اس کو مبتدا بنا دیا اور ماں کو خبر بنا دیا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, چل آگے کیجئے. جی, ما اسماؤہم ان سب کے نام کیا ہیں؟ ٹھیک ہے, آگے بڑھیے. اسماؤہم ہوں, اسماؤہم مرکب اضافی ہے. جی, یاسر و زکریا و موسیٰ و عبد اللہ. ٹھیک. یاسر ہوں, و زکریا, میم یاسر جو ہے یہ منصرف اسم ہے اور ٹھیک ہے. یہ معرفہ ہے, زکریا, ٹھیک ہے. اور زکریا جو ہے یہ غیر منصرف اسم ہے. نہیں, یہ مبنی ہے. نہیں یہ مبنی ہے. جی, مبنی تینوں ہے. حالتوں میں یہ کی شکل اختیار. جی. موسیٰ بھی مبنی ہے اور ہوں. عبد اللہ یہ مرکب اضافی ہے. ہاں, یہ جو ہے معرب اسم ہے. ٹھیک ہے. اچھا, جیسے ابھی جی میں نے آپ کو پیچھے بات کی تھی کہ جب آپ یہ دیکھیں کہ الف کے اوپر کوئی حرکت نہیں اور یا کے اوپر بھی کوئی حرکت نہیں, ٹھیک ہے نا, تو ایسے جو اسما ہیں جن کے آخر میں اس طرح سے لکھا ہوا آ رہا ہو الف اور یا, یہ مبنی اسما میں آ جاتے ہیں. جی, ٹھیک ہے. اچھا, ترجمہ کیجئے. ان سب کے نام ہوں, یاسر اور ہوں, زکریا اور ہوں. موسیٰ اور عبداللہ ہیں. ٹھیک ہے, اب ہمارے پاس نا 10 منٹ ہیں, تو آپ جلدی سے یہ والا جملہ بھی کیجئے. جی, ومن هؤلاء الرجال القصار
ومن ہوں واؤ میم عطف ہے، ہوں اور من جو ہے وہ یہ ہمارے پاس خبر مقدم ہے. نہیں، آپ کو میں نے کہا پہلے آپ نے لفظوں کو پہچاننا ہے. یہ من کیا ہے؟ میم یہ اسم ہے. اسم ہے، اور مطلب کون سا والا اسم ہے؟ اسم استفہام. اسم استفہامیہ ہے یہ. ٹھیک ہے، آگے پڑھیے. ہؤلاء الرجال، ہؤلاء جو ہے میم یہ اسم اشارہ ہے، ٹھیک ہے. اور الرجال جو ہے یہ معرفہ اسم ہے، ہوں اور تو یہ کیا بنے الکسارو گا؟ بھی ایک الرجال. ایک لفظ کو بیان کیجئے نا. الرجالو کیا الرجال بنے گا ہاؤلائے کے لیے؟ مشار الیہ. مشار الیہ. ایسے کر کے ہم اس کو جب کریں گے نا الگ الگ، تو چیزیں جو ہیں وہ زیادہ اچھی طرح سے سمجھ میں آ جاتی ہیں. اب بتائیے الکسارو الرجالو کے لیے کیا ہے؟ صفت ہے یہ میم. اس کی صفت ہے. ٹھیک ہو گیا. اب آپ اس کا ترجمہ کیجئے. میم کسارو کا کیا مطلب ہے؟ چھوٹے، چھوٹا قد جس کو ہم کہتے ہیں نا، جیسے پیچھے ہم نے کیا توالو، جی اسی طرح سے ہے الکسارو، چھوٹے قد کے. جی. ہوں، اور یہ سب چھوٹے قد کے آدمی کون ہیں؟ ہاں، اور یہ چھوٹے قد کے آدمی کون ہے. ٹھیک ہے. اچھا، چھوٹے قد جیسے پہچان ہے نا، جیسے چینیوں کا قد چھوٹا ہوتا ہے، جاپانیوں کا قد بھی چھوٹا ہوتا ہے، تو یہ ان کی طرف جو ہے وہ اشارہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. اور پوچھا جا رہا ہے نا ڈفرنس کہ یہ کون ہے. کیا جواب دیا جا رہا ہے؟ ہم حجاجن، وہ سب ہوں، حجاج ہیں یعنی حج کرنے والے ہیں. حاجی ہیں. حاجی، وہ سب حاجی ہیں. حجاجن کا مجھے آپ بتائیے یہ واحد کیا ہے؟ حجن، نہیں نہیں، حاجن. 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 ٹھیک ہے. میم حاجن. حاجن حجاجن پھر یہ جمع مکسر ہے نا؟ جمع مکسر ہے. ٹھیک ہو ٹھیک ہے. گیا. اچھا، چلیں جی، جزاک اللہ خیر. ملکہ جی، اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں برکتیں عطا فرمائے. نبیلہ جی. استاذہ میں کروں؟ چلیں آپ کر لیں. نبیلہ جی کا مائک میوٹ ہے. جی جی جی، نیگر جی آپ ہیں؟ جی جی، السلام علیکم استاذہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی نیگر جی، تھوڑا سا کوئکلی ہم اس کو کریں گے، جی ٹھیک ہے، تاکہ ہمارا یہ جی لیسن استاذہ. کمپلیٹ ہو جائے. جی کیجئے. من اینا ہم، یہ من حرف استفہام، اینا نہیں سوری، دوبارہ من جو ہے سے- حرف جر، جارا، اینا جی حرف استفہام، اس میں استفہام، اور ہم جو ہے ہمارے پاس وہ ہے کیا ہوتا ہے جس کو بلانے کے لیے کرتے ہیں، سوری نام ذہن سے نکل گیا. نہیں، مجھے سمجھ نہیں آئی، دوبارہ بولیے. بن حرف جارہ ہو گیا، اور من اچھا، اسماء استفہام، اسم استفہام. اسم استفہام. جی، ہم جو ہے وہ جو بلانے کے لیے کہتے ہیں، میرے ذہن سے نکل گیا اس کا نام. نہیں نہیں، یہ وہ ندا منادا تو نہیں ہے. ہم رفع کی ضمیر ہے، نہیں مبتدا نہیں، بنے ندا گا. منادا نہیں، جیسے ہوا ہم، یہ جو ہے نا ان کو کیا اسم کہتے ہیں وہ ضمیر. لفظ منہ سے. اسم ضمیر. جی ضمیر. جی جی، اس میں ضمیر، سوری. ہاں جی جی جی. جی چلو بتائیے مبتدا اور خبر. من اینا جو ہے ہمارے پاس جار مجرور ہو کے خبر مقدم، اور ہم جو ہے ہمارے پاس مبتدا مؤخر. ٹھیک ہو گیا. آخری 2-3 منٹ ہیں، ذرا کوئکلی کر دیجئے. چلیے. جی. بعضهم من الصین سواد وبعضهم کتنی من دیر ہے؟ اليابان. من من السینی. الصین، من الصین، سین. وبعضهم من اليابان. جی. بعضهم مضاف مضاف الیہ ہو کر مبتدا، من الصین یہ ہمارے پاس متعلق، یہ وہ ہے شبہ الجملہ، اور یہ متعلق کے خبر ہو گیا. متعلق اور خبر نہیں واو ہوا، جو قائم ہے مقام خبر. خبر قائم تو ہے ہی مقام، نہیں سوری نا. قائم قائم مقام مقام خبر. خبر. جی سوری، قائم مقام خبر. اور بعضهم ہمارے پاس وہ ہے مبتدا، من الیابانی یہ بھی قائم مقام خبر.
اور واو کو آپ یہاں کیا لیں گی؟ حرف عطف جی کیونکہ جملہ پچھلے جملے کے اوپر عطف ہو جاتا ہے. تو عطف ترجمہ ہو گیا کیجیے جی. اس کا، ترجمہ کیجیے. ان میں سے کچھ چین میں سے ہیں اور ان میں سے کچھ جاپان سے ہیں. ٹھیک ہے. اب یہ ہم کی ضمیر کس طرف جا رہی ہے؟ بعض و ہم میں. یہ جو حجاج ان کے بارے میں، ٹھیک ہے، ویری گڈ. یا الرجال قصار ان کی طرف. جی ٹھیک ہے، ماشاء اللہ. اگلا جملہ کیجیے. این المصطفیٰ واصدقاؤہ. این اس میں استفہام. المصطفیٰ ان کے نام ہیں. جی نام ہے نا مصطفیٰ. مصطفیٰ اور اصدقاؤہ اس کے دوست ہیں. اینا کہاں ہے؟ اینا اس میں استفہام. المصطفیٰ اور جو ہے ہمارے پاس خبر ہو گئی. نہیں اور اینا نہیں مبتدا سوری مبتدا. اچھا جی اب اس مبتدا. میں واو عطفہ آ رہا ہے اور پھر اصدقاء آ رہا ہے، تو آپ اس کو کیا بنائیں جی گی؟ وہ ہمارے پاس ہو جائے گا اصدقاء دوست، اس کے دوست، مضاف الیہ ہو کر یہ بھی دیکھیں جی اسم کے بعد واو عطف آ رہا ہے اور اگلا بھی آپ کے پاس مرکبہ اسم ہے، تو یہ جی پورا کا پورا المصطفیٰ و اصدقاء، یہ پورا یہ آپ کا ساری کے بن سارے جائے گا. جی مبتدا. یہ سارا جو ہے وہ مبتدا بن جائے گا. ٹھیک ہے، یہ مبتدا بن جائے گا جی اور اینا اس کی خبر ہو جائے گا. مصطفیٰ خبر ہو اور جائے اس گا. کے جی دوست کہاں ہیں؟ کہاں ہیں؟ جی مصطفیٰ اور اس کے دوست کہاں ہیں. ذہبو. یہ اگلا جملہ کیجیے. جی ذہبو ہمارے پاس فعل ہے. للمطعمی الا جو ہے ہمارے پاس حرف مطعمی جی جی مطعمی کچن ہوٹل کو کہتے ہیں ہوٹل. ذہبو فعل ہے اور مطعمی جو ہے وہ جار مجرور ہو کر متعلق کے فعل ہو گیا. ذہبو میں آپ فائل نکالیے. ہم اس کا جمع ہے. مادہ. جی ٹھیک ہے، مادہ نکالیے. ذہبا. نہیں الگ الگ بتائیے. زال ہا با. ٹھیک ہے. اور با پہچان سکتی ہیں؟ ابھی آپ کو کرائے تھے لاسٹ کلاس میں. ذہبا یذہبو. ذہبا یذہبو. ضرب نہیں نصر ینصرو. سمع یسمع. فتح یفتح. ہاں با فا. ٹھیک ہے، فتح یفتح. ٹھیک ہو گیا. اب ترجمہ کر دیجئے. وہ سب ہوٹل کی طرف گئے. وہ سب ہوٹل گئے. اب ترجمہ ہم آسان ہوٹل ایسے گئے. کر سکتے ہیں نا، وہ سب ہوٹل گئے. جی ٹھیک ہو گیا. وہ سب ہوٹل گئے. جی ٹھیک ہے. ماشاءاللہ ہمارا جو ہے نا وہ یہ لیسن تو چھوٹا سا تھا، یہ آج ہمارا مکمل ہو گیا. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.